نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم بنی نوع انسان پر ہر قسم کی رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ نے جب انسان کو پیدا کیا تو انسان کی تمام ضروریات کا اللہ نے خیال رکھا. جو اس کی جسمی تقاضے، بدنی تقاضے ہیں، جو جسمانی ضرورتیں ہیں، جو اس کی روحانی ضرورتیں ہیں، ان تمام ضرورتوں کو پورا کرنے کی اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی ترکیب فرمائی. معزز حاضرین، اس نسل کے چلانے کے لیے، بنو آدم کی ذریت کے تسلسل کے خاطر اللہ تعالیٰ نے نکاح کو، شوہر و بیوی کے تعلقات کو ایک ایسی سنت قرار دیا کہ جس سے اللہ تعالیٰ جہاں پر انسانی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے وہیں پر اللہ تعالیٰ انسان کے دین کی، دنیا کی، آخرت کی حفاظت کے انتظامات بھی فرماتے ہیں. بہت سے مقاصد ہیں، بہت سے فائدے ہیں، بہت سی حکمتیں ہیں،
جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے اس نکاح جیسے عظیم رشتے کو سنت نبوی قرار دیا، جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث مطہرہ میں ذکر کیا ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ جَعَلَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، کہ اللہ تعالیٰ کی جہاں پر بے شمار نشانیاں ہیں وہیں پر ایک نشانی یہ ہے کہ وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اپنے جوڑے بنائے۔ فرمایا کہ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تمہیں اپنی زندگیوں میں سکون حاصل ہو سکے، سکون و اطمینان کی زندگی گزار سکو۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اس اجنبی میاں بیوی کے درمیان اللہ تعالیٰ نے محبتیں رحمتیں ایسی ڈال دیں کہ وہ ایک دوسرے پر ایک دوسرے کو ترجیح دینے کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں۔ اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، کہ تم جہاں اپنی شادیاں کرو وہیں پر اپنے ماتحت جو آپ کے انڈر ہوں، آپ کی لونڈیاں ہوں، آپ کے غلام ہوں، چاہے جو کیوں نہ ہو، جب شادی کی عمر کو پہنچ جائیں، شادی کی ضرورت محسوس کرنے لگے، ان کے نکاح کر دیا کرو۔ اور فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، کہ اے نبی آپ سے پہلے ہم نے کئی رسول بھیجے، کئی انبیاء بھیجے، ہم نے ان کی بھی بیویاں رکھی تھیں، ان کی بھی اولاد ہوا کرتی تھی۔ یہ ایک انسانی ضرورت ہے، ایک فطری تقاضا ہے جس کو پورا کرنے کا پورا جتن اللہ تعالیٰ نے کیا۔ وہیں پر اسی نکاح کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے مقاصد اس کے پیچھے رکھے، ایسی ایسی حکمتیں اس میں پوشیدہ رکھیں کہ بندہ اگر اس نکاح کو، اس نکاح کی سنت کو نبی کریم علیہ السلام کی سنت کے عین مطابق رکھے، انسانی ضرورتوں کا حساب کرتے ہوئے اس نکاح کو اختیار کرے اور اس کو معاشرے میں رواج دے، معاشرے میں نکاح کا وہ مقام ہو جو اللہ کے نبی کی زندگی اور صحابہ کی زندگی میں مقام ہو، تو معاشرے کے سدھار میں نکاح کا ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے، معاشرے کے سدھار میں نکاح کا ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے، معاشرہ سدھرنے میں نکاح اپنے اندر بڑی تاثیر رکھتا ہے۔ لیکن جب سے ہم نے اس نکاح کو اس کے مقاصد سے ہٹا دیا، اس سیدھی سادھی رسم کو جب ہم نے کئی غیر مسلمانہ رسم و رواج سے جوڑ کر کے سنتوں سے دور کر دیا، تب سے یہ نکاح بجائے اس کے کہ زندگیوں میں برکت کا ذریعہ بنے، بجائے اس کے کہ زندگیوں میں سدھار کا، خاندانوں میں اتفاق و اتحاد کا ذریعہ بنے، یہ نکاح غرض ایک حیوانی ضرورت کو پورا کرنے کا ذریعہ اور بہت جلدی اپنے اندر نحوستوں لانے والا رشتہ بن گیا۔ ویسے آپ لوگ بھی سنتے ہوں گے کہ پچھلے دور کے مقابلے میں، پچھلے زمانے کے مقابلے میں آج کل نکاح بہت زیادہ ٹوٹنے لگے ہیں، رشتوں میں بہت جلدی دراڑ آنی شروع ہو گئی ہے، میاں بیوی میں اختلافات ابتدائی سے پیدا ہونے لگے ہیں،
میاں بیوی میں محبت اور وہ اتفاق و اتحاد دکھائی نہیں دیتا جو پچھلے زمانے میں باپ دادا کے زمانے میں سلف کے زمانے میں ہمیں دکھائی دیا کرتا تھا. وجہ یہ ہے کہ ہم نے نکاح کو ویسے باقی نہیں رکھا جیسے نکاح کو ہونا چاہیے. نکاح میں ہم نے اتنی غلطیاں, نکاح کے مقصد سے اتنی دوری ہم نے اختیار کر لی, نکاح کے اختیار میں جو چیزیں ہماری مد نظر ہونی چاہیے جب سے ہم نے اس کو نکاح سے اٹھا کر کے اپنی نگاہوں سے اوجھل کر دیا تب سے ہم نے نحوستوں کو اپنے گھر دعوت دی ہے. معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے فرمایا ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤنہ, کہ برکت کے اعتبار سے بڑا ہی بابرکت نکاح وہ نکاح ہوتا ہے جس میں خامخواہ کے خرچ نہ ہوں, خامخواہ کے تکلفات نہ ہوں, خامخواہ کے رسم و رواج نہ ہوں, بالکل سیدھا سادھا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی عین سنت کے مطابق نکاح ہو جائے تو سب سے عظیم برکت اسی پہ نازل ہوتی ہے جس نکاح میں جتنی سادگی ہو. یہ رسم و رواج کی بھرمار, پیسوں کا اسراف, دعوتوں کی کثرت, دعوتیوں کا بے حد ہو جانا, مزید اس پر اللہ کی مختلف نافرمانیوں کا نکاح میں داخل کر لینا, بے پردگی کا عام ہونا, اور اسی طریقے سے تصویر کشی, ویڈیوگرافی, یا اسی طریقے سے ننگا پن, خادموں کے نام پر بے حیا عورتوں کو لا کر کے نکاحوں میں کھانا سرو کروانا, یا اسی اعتبار سے بے شمار ایسی نحوستیں ہم نے اپنے نکاح میں بھر لی ہیں کہ بجائے اس کے کہ برکتیں نازل ہوں اس نکاح میں نحوستیں نازل ہونے لگتی ہیں. معزز حاضرین, چونکہ ان دنوں میں نکاح بکثرت ہونے لگے ہیں تو میں نے مناسب سمجھا کہ نکاح ہی کے تعلق سے کچھ نصیحتیں, کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں, ہو سکتا ہے کہ کسی کو پسند آئے, اپنی زندگی کے سدھار کا ذریعہ بن جائے. معزز حاضرین, نکاح جتنا سیدھا سادہ ہوگا اتنی ہی برکتیں زیادہ ہوں گی, میاں بیوی محبتیں اتنی بڑھیں گی, خاندان اتنے قریب ہوں گے, اولاد اتنی ہی بابرکت ہوگی, آخرت میں کامیابی اتنی زیادہ ملے گی, اور جہاں پر یہ چیزیں نکل جائیں وہی پر اس کے عکس, اس کے الٹے جتنے نقصانات ہیں وہ تمام کے تمام انسان کی زندگی میں شامل ہونے لگتے ہیں. تو معزز حاضرین, اپنے نکاحوں کو مختصر بنانے کی کوشش کریں, اپنے گھروں میں ہونے والی شادیوں کو سنتوں کے عین مطابق رکھنے کی کوشش کریں, ہر قسم کی فضول خرچیوں سے اپنے آپ کو بچائیں. بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہر کوئی آدمی اپنی طاقت کے اعتبار سے جس کو اللہ نے جتنی حیثیت دی ہو, جس کو اللہ نے جتنا پیسہ دیا ہو, اپنی طاقت بھر پیسہ اپنی شادیوں پر خرچ کر دیتے ہیں. حجت یہ ہوتی ہے کہ زندگی میں ایک بار نکاح ہوتا ہے, زندگی میں ایک بار نکاح کیا جاتا ہے, ہو سکتا ہے کہ وہی ایک بار کیا جانے والا عمل آپ کی زندگی, آپ کی اولاد کی زندگی کے لیے نحوست کا باعث بنے, آپ کے لیے, آپ کی آخرت کے لیے بربادی کا باعث بنے, ہو سکتا ہے وہی ایک عمل آپ کو اللہ سے دور کرنے کا ذریعہ بنے, اللہ کو ناراض کرنے کا ذریعہ بنے. بعض اوقات انسان کے کچھ چھوٹے موٹے ایسے کام ہوتے ہیں, کچھ چھوٹی موٹی ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں جس کو انسان چھوٹا موٹا سمجھتا ہے, معمولی تصور کرتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ اتنا ناراض کرنے والا عمل ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کو اتنا غصہ دلانے والا وہ عمل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی عمل کے ذریعے اس کو جہنم کے گڑے میں اتنا نچلے حصے میں ڈال دیتے ہیں کہ جہنم کے منہ سے نچلے حصے تک پہنچتے پہنچتے جتنا فاصلہ ہوگا وہ فاصلہ اتنا ہی ہے جتنا زمین کے مشرق سے مغرب کے درمیان ہوا کرتا ہے. جس کو بندے نے معمولی تصور کیا, جس کو بندے نے معمولی سمجھا, اللہ کی نافرمانی کو اس نے ہلکا لیا, اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں اس کو جہنم کے گڑھے میں ڈھکیل دیا. ڈرنا چاہیے انسان کو اس بات سے, ڈرنا چاہیے انسان کو اللہ کے غضب سے, اللہ کے عقاب سے, اللہ کی ناراضگی سے. معزز حاضرین, ان رشتوں کو بابرکت بنائیں, ان رشتوں کو برکت کا ذریعہ بنائیں, ان نکاح کے مسائل کو آسان سے آسان تر کریں, زندگیوں میں بڑی برکتیں آپ دیکھیں گے. اس کے بعد میں کچھ مقاصد آپ کے سامنے رکھوں گا کہ جن کی خاطر نکاح کو اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سنت قرار دیا ہے,
معزز حاضرین، یہ نکاح سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو بندہ اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر اپنے آپ کو نافرمانیوں سے، فحاشیوں سے بچانے کی خاطر اگر بندہ نکاح کی طرف آگے بڑھے تو یہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کا کمال ہے، گویا اللہ تعالیٰ کی بندگی میں وہ اپنے کمال کو پہنچ رہا ہے۔ جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ نکاح کر لے تو گویا وہ اپنے آدھے دین کو مکمل کر لیا، اب باقی آدھے دین کی حفاظت کرنا اس پر واجب ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں جن کی مدد اللہ نے اپنے اوپر فرض کر لی ہے، اس میں اللہ کے نبی نے گناتے ہوئے کہا الناکح الذی یرید العفاف، ایسا مرد یا ایسی عورت جو اس لیے نکاح کرتا یا کرتی ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکے، نگاہوں کے گناہ سے، سوچ کے گناہ سے، ہاتھ پیر کے گناہ سے، شرمگاہ کے گناہ سے، زنا اور زنا سے پہلے ہونے والے تمام کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کی خاطر جو مرد نکاح کرے، جو عورت نکاح کرے، اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر اس کی مدد کرنا واجب کر لیا ہے، اللہ نے اپنے اوپر حق بنا لیا ہے۔ ثلاثۃ حق علی اللہ عونہم، تین ایسے لوگ ہیں کہ جن کی مدد کرنا اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس نکاح کے ذریعے بندہ اللہ کی مدد کا مستحق ہو جاتا ہے، اللہ کی مدد کا وہ حقدار بن جاتا ہے، اللہ کی مددیں اس کے حق میں نازل ہونے لگتی ہیں۔ شرط یہ ہے کہ وہ اپنی عزت، اپنے ایمان، اور عورت اپنی عزت، اپنے ایمان کی حفاظت کی خاطر نکاح کرے۔ تو نکاح کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ اپنے ایمان کی اور اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کی جائے، کبھی حرام طریقے سے اپنی ان جنسانی خواہشات کو، جسمانی خواہشات کو، شہوانیت کو کبھی حرام طریقے سے بندہ پورا نہ کرے، اس مقصد کی خاطر اس کو نکاح کرنا چاہیے۔ معزز حاضرین، یہ نکاح ایک فطری ضرورت ہے، جانوروں کی طرح نہیں، جانوروں کی طرح نہیں کہ بندہ بس ہم بستری کر لے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے عزت کا ایک ذریعہ بنایا، عزت کا ایک راستہ رکھا، حفاظت کا ایک طریقہ بنایا، سکون و اطمینان کا ایک ذریعہ بنایا، جس کے ذریعے انسان ایک سکون و اطمینان کی، عزت و امان کی زندگی گزارتا ہے۔ اور اسی طریقے سے نکاح کے جو فوائد ہیں، اس میں سے ایک عظیم فائدہ یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پیروی کا ثواب آپ کو ملے گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک مرتبہ خبر پہنچی کہ کسی نے جوش میں آ کر کے اللہ کو خوش کرنے کی خاطر یہ کہہ دیا کہ میں کبھی نکاح نہیں کروں گا، عورتوں سے دور رہوں گا، اللہ کی عبادت میں رہوں گا، اپنے آپ کو اللہ کی عبادت میں وقف کر دوں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا چلا، اللہ کے نبی نے سختی سے ڈانٹتے ہوئے کہا کہ سنو، سب سے زیادہ تقوی والا میں ہوں، سب سے زیادہ اللہ والا میں ہوں، سب سے زیادہ اللہ کا ڈر میرے دل میں ہے، اس کے باوجود میں نے نکاح کیا ہے، یہ میری سنت ہے، اب جو میری سنت سے اعراض کرے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، میری سنت سے جو اعراض کرے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو نکاح گویا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پیروی ہے، نکاح گویا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی اتباع ہے۔ تو سنت کی اتباع سنت کے طریقے سے ہونی چاہیے، اللہ کے نبی کی سنت کی پیروی سنت کے طریقے سے ہو، بابرکت ہوگی زندگی میں، اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالے گا۔ اور یہی نکاح اگر اللہ کے نبی کی سنت کی پیروی سے ہٹ کر ہو تو اتباع سنت کے ثواب کی بندہ کہاں سے امید رکھے۔ اور اسی طریقے سے نکاح کے فوائد یا نکاح کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ جس معاشرے میں نکاح صحیح طور پر، صحیح عمر میں، ضرورت کے اعتبار سے، سنت کے مطابق ہوتا رہے، اس معاشرے کو اللہ تعالیٰ گناہوں سے پاک رکھتا ہے۔ زنا جیسی بدترین گناہ، زنا جیسی بدترین معصیت سے اس معاشرے کو پاکیزگی ملتی ہے، وہ معاشرہ اللہ کی عذاب سے، وہ معاشرہ اللہ کے غضب سے، اللہ کے عقاب سے محفوظ رہتا ہے۔ جس معاشرے میں نکاح کی سنت ہو، جس معاشرے میں نکاح کو نکاح نبوی کے طریقے پر کیا جانے لگے، اور جہاں پر نکاح صحیح معنوں میں نہ ہو،
صحیح عمر میں نہ ہو، صحیح طریقے سے انسان کی ضرورت کو پورا کرنے کے انتظامات نہ ہوں، نوجوان لڑکا ہو چکا ہے، ماں باپ اس کی شادی نہ کرائیں، لڑکی نوجوان ہو چکی ہے، شادی میں تاخیر ہونے لگے، یا خود آگے بڑھ کے شادی نہ کریں، یا اپنے والدین کو راضی نہ کروائیں، ایسی صورت میں جو گناہ پنپتے ہیں، جو نافرمانیاں ہوتی ہیں، جو نحوست معاشرے میں پھیلتی ہیں، ان تمام نحوستوں سے، ان تمام اللہ کے غضب و عقاب سے بچنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ صحیح عمر میں، صحیح وقت پر بندہ نکاح کے لیے آگے بڑھ جائے، والدین نکاح کروا دیں، معاشرہ پاک و صاف رہے گا، معاشرہ پاک و صاف رہے گا۔ معزز حاضرین، آج ہم اپنے معاشرے میں کتنے گناہ پنپتے ہوئے نہیں دیکھتے ہیں، کتنے گناہوں کو اپنے معاشرے کے درمیان، اپنے گھروں کے درمیان، اپنے خاندانوں میں نہیں پاتے ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ وقت پہ نکاح نہیں ہو سکا، یا بعض نکاح ایسے ہوتے ہیں جو پسند کے خلاف ہو جاتے ہیں، لڑکے کو لڑکی پسند نہیں ہے، زبردستی والدین کا دباؤ اتنا ہے کہ لڑکے کو شادی کرنی پڑی، لڑکی کو لڑکا پسند نہیں ہے، والدین کے دباؤ سے اس نے شادی کر لی۔ ایسے دباؤ کی شادیاں عام طور پر یا تو ٹوٹ جاتی ہیں یا نہیں، ظاہری طور پر وہ ساتھ تو رہ جاتے ہیں لیکن ان کے غلط تعلقات قائم ہو جاتے ہیں۔ لڑکے کے غلط تعلقات عورتوں سے، عورت کے غلط تعلقات دوسروں سے، ہمارے اپنے معاشرے میں بے شمار مثالیں ایسی ملیں گی کہ جس میں شادی شدہ مرد کے کئی تعلقات عورتوں سے ہوتے ہیں، شادی شدہ عورت کے کئی مردوں سے یا کچھ اجنبیوں سے تعلقات ہوتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ پسند کی شادی نہ کی جائے، شادی میں شادی کو ایک بوجھ کے طور پر لاد دیا جائے، زبردستی کی شادیاں کروائی جائیں، یہ حقیقی نکاح نہیں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک باقرہ پہنچی، کنواری پہنچی، کہنے لگی کہ میرے والد نے میری شادی زبردستی کروائی ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شادی کو کینسل کر دیا، شادی کو ختم کر دیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ چاہے باقرہ ہو، چاہے سیبہ ہو، چاہے بیاہتہ ہو، چاہے کنواری ہو، بغیر اس کی اجازت کے، بغیر اس کی مرضی کے شادی نہ کی جائے۔ اگر کوئی شادی ہو جائے تو شریعت کا حکم یہ ہے، اسلامی حکومت اگر ہو تو ان شادیوں کو نلیفائی کر دیا جائے گا، ان شادیوں کو کینسل کر دیا جائے گا، تاکہ معاشرے میں امن و امان باقی رہے، معاشرے میں برائیاں نہ پنپنے لگیں، معاشرے میں گناہ نہ ہونے لگیں۔ معاشرے کو گناہ سے بچانے کے لیے، معاشرے کو گناہ سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نکاح جیسی عظیم سنت رکھی ہے۔ اور معزز حاضرین، جس معاشرے میں نکاح تاخیر سے ہو، یا نکاح وقت پہ نہ ہو، یا نکاح پسند کے خلاف ہو، تو ایسے معاشرے میں گناہ بہت جلدی پنپتے ہیں۔ نظروں کا ملنا، ملاقاتوں کا ہونا، ایسی اعتبار سے کم از کم دلوں کا کمزور پڑ جانا، دلوں میں عاشقیوں کا پنپنا، یہ عام سی برائی ہے جو ہم اپنے معاشرے میں محسوس کرتے ہیں، اور آپ میں سے ہر شخص، ہم میں سے ہر شخص محسوس کرے گا کہ ہمارے اپنے خاندان میں کتنے ایسے ہیں جو اس قسم کی برائی کا شکار ہیں۔ تو معزز حاضرین، نکاح ایک عظیم سنت ہے، اللہ کا ایک عظیم تحفہ ہے، اس کو صحیح طور پر استعمال کیا جائے تو پورا معاشرہ محفوظ رہے گا، اور اگر اس کو صحیح طور پر استعمال نہ کیا جائے تو معاشرے میں گناہ ہی گناہ پنپنے لگیں گے۔ اور معزز حاضرین، نکاح یہ مرد و عورت کے درمیان ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی ترتیب بنائی ہے کہ مرد و عورت کو اللہ نے ایک دوسرے کے لیے بنایا، ایک دوسرے کے لیے رکھا۔ مرد کا مرد سے شادی کرنا غیر فطری ہے، عورت کا عورت سے شادی کرنا غیر فطری ہے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے، قیامت کے قریب ہونے کی نشانی ہے، انسانیت کی بربادی کی نشانی ہے، اللہ کی لعنتوں اور غصے کے نازل ہونے کی نشانی ہے کہ حکومتیں یا لوگ مرد کی مرد سے شادی کو قانونی طور پر اس کا ایک حق دے دیں، عورت کی عورت سے شادی پر اس کو قانونی حکم دے دیں، یہ فطرت سے بغاوت ہے، یہ فطرت سے بغاوت ہے۔ ہم تمام مسلمانوں کو، بلکہ تمام انسانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی فطرت پر باقی رہے۔ مرد کا تعلق عورت سے ہوتا ہے،
اللہ تعالیٰ نے مرد کے اندر یہ جاذبیت رکھی کہ عورت اس کی طرف مائل ہوتی ہے، عورت میں اللہ نے جاذبیت رکھی کہ مرد اس کی طرف مائل ہوتا ہے، مرد کا مرد کی طرف مائل ہونا، عورت کا عورت کی طرف مائل ہونا، یہ غیر فطری، غیر اخلاقی، غیر دینی، غیر سماجی، غیر قانونی، ہر اعتبار سے فطرت کے خلاف عمل ہے، جو کسی صورت ایک مسلمان یا ایک انسان اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ معزز حاضرین، زمانے نے بڑی ترقی کی، بڑی ترقیاں ہونے لگی ہیں، ترقیوں نے جو انسانی اصول ہیں وہ انسانی اصول بھلا دیے، اور بڑے افسوس کے ساتھ یہ تعلیم بھی لوگوں میں عام کی جا رہی ہے کہ کسی مرد کا مرد ہونا، کسی عورت کا عورت ہونا، یہ اس کے اپنے اختیار کی بات ہے۔ جب جو مرد چاہے اپنے آپ کو عورت بنا لے، جو عورت چاہے اپنے آپ کو مرد بنا لے، یہ فطرت کے ساتھ کھلواڑ ہے، اللہ کی تخلیق کے ساتھ، اللہ کے فیصلے کے ساتھ، اللہ نے جو ارادہ کیا، اللہ نے جو فیصلہ کیا، اس کے خلاف بغاوت ہے۔ معزز حاضرین، ایسے فتنے پیدا ہوئے، پیدا ہونے لگے ہیں، اور اس سے بڑے فتنے پیدا ہوں گے جب تک کہ انسان اپنے آپ کو اسلام کا پابند بنائے رکھے، انسانی اقدار کی حفاظت کرے، فطرت کے تقاضوں کا خیال رکھے، تب تک وہ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے، اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے، اس دنیا میں بھی، اللہ کے پاس بھی، آخرت میں بھی۔ جب وہ اتنا آزاد ہو جائے کہ فطرت کے تقاضوں سے اپنے آپ کو آزاد کرنے لگے، تو یاد رکھیں اپنے آپ پر اللہ کے غضب، اللہ کے عذاب کو دعوت دینے لگا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس قسم کے تمام اخلاقی بگاڑ سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نکاح کو سنت بنا کے رکھا، نکاح کا حکم دیا، نکاح کرنے کی بار بار تاکید کی، اور پورے اسلامی تعلیمات میں کہیں ایسا تصور نہیں پایا جاتا کہ کوئی جوان مرد ہو بغیر نکاح کے وہ ایسے ہی رہ جائے، کوئی جوان عورت ہو بغیر نکاح کے ایسے ہی رہ جائے، بغیر کسی عذر شرعی کے، بغیر نکاح کے زندگی گزار لے۔ اسلام میں ایسا کوئی تصور نہیں پایا جاتا، اسلام میں ایسا کوئی تصور نہیں پایا جاتا۔ اللہ کے نبی نے واضح طور پر، چونکہ نوجوان شادی کے پہلے محتاج ہوتے ہیں، ان سے کہا کہ یا معشر الشباب، اے نوجوانوں، مرد ہو کہ عورت، اے نوجوانوں، یا معشر الشباب، من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، کہ جب شادی کی ضرورت محسوس ہو شادی کر لو۔ اللہ کے نبی نے شادی پر ابھارا ہے کہ جب شادی کی ضرورت محسوس ہو تمہیں، مرد ہو کے عورت، لڑکا ہو کے لڑکی، شادی کر لو، یہ اس کا علاج ہے، شادی کر لو، یہ اس کا علاج ہے۔ اور اگر ضرورت محسوس ہونے لگے کہ شادی تمہیں کرنی ہے، کسی وجہ سے رکاوٹ ہو، شادی نہ کر پاؤ، تو اپنے آپ کو ایسے ہی آزاد نہ چھوڑو، روزے کا اہتمام کرو، روزہ رکھو، اپنے پیٹ کو تھوڑا مارو، تھوڑی بھوک پیاس برداشت کرو۔ اس سے ہوگا یہ کہ تمہاری شہوت کچھ کم ہوگی، کچھ کنٹرول میں رہے گی، ضبط میں رہے گی، تمہارا دین بچے گا، اخلاق بچیں گے، معاشرہ بچے گا، گناہ پن اپنے سے رکیں گے۔ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَا، اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ بہترین ڈھال ہے پورے معاشرے کو بچانے کی، اس کو دینی بگاڑ سے بچانے کی، اس کو اخلاقی بگاڑ سے بچانے کی۔ اللہ کے نبی نے تو یہاں پہ صاف حکم دے دیا نوجوان مردوں عورتوں کو، کیونکہ وہ شادی کے زیادہ محتاج ہوتے ہیں، کہ شادی کر لو، شادی میں تاخیر نہ کرو۔ اور جب یہ شادیاں نہ ہوں تو وہی ہوتا ہے جو آج کل دیکھنے میں مل رہا ہے، لیو ان ریلیشن شپس، بغیر شادی کے ایسی ایک دوسرے سے تعلقات جوڑے رکھیں، اس سے سوائے فساد کے، سوائے بگاڑ کے، سوائے اللہ کے عذاب کے اور کوئی چیز نازل نہیں ہوگی۔ معزز حاضرین، یہ موضوع بڑا طویل ہے، لیو ان ریلیشن شپ سے متعلق، یا مرد مرد کی شادی، عورت عورت کی شادی سے متعلق، یا پھر یہ بات کہ مرد کو اختیار ہے کہ جب چاہے عورت بن جائے، عورت کو اختیار ہے کہ جب چاہے وہ مرد بن جائے، اس کے تعلق سے کبھی اور تفصیل سے بات ہوگی۔ لیکن چونکہ یہ تمام چیزیں اس لیے پنپتی ہیں، وقت پہ نکاح نہ ہو، صحیح طور پہ نکاح نہ ہو، سنت کے مطابق نکاح
نہ ہو تو یہ تمام گناہ پنپتے ہیں. جہاں پر انسان اپنی شہوانی خواہشات کو، جسمانی خواہشات کو اتنا آزاد کر دے کہ جانور بن جائے تو جانور سے بدترین ہو جاتا ہے. کبھی کوئی جانور اپنا جینڈر چینج نہیں کرتا، کبھی کوئی جانور اپنا جینڈر چینج نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولئک کالانعام بل هم اضل، کہ یہ اللہ سے منہ پھیرے ہوئے لوگ، شریعت سے منہ پھیرے ہوئے لوگ جانوروں کے مانند ہیں، بلکہ اللہ نے کہا کہ جانوروں سے گئے گزرے ہیں، جانوروں سے گئے گزرے ہیں. معزز حاضرین، امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں ایک روایت نقل کی ہے، بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے ایک صحابی نے کہا کہ وہ کسی جگہ پر تھے، دیکھا کہ کچھ بندر مل کر کے ایک بندر کو مار رہے ہیں. پتہ یہ چلا کہ اس بندر نے کسی اور بندر سے، جو کسی اور کی بندریا تھی، زنا کر لیا، تو بندروں نے مل کر کے اس کو مار مار کے ختم کر دیا. یعنی انسان سے ہٹ کر کے ایک مخلوق، وہ بھی اس قسم کے عمل کو برداشت نہیں کرتی، وہ بھی ایسا عمل قبول نہیں کرتی. چجائے کہ انسان جو اشرف المخلوقات ہے، اس قسم کی ذلت والے کاموں میں اپنے آپ کو ڈال لے. معزز حاضرین، اس سے اپنے آپ کو بچائیں. خاص طور پر نوجوان نسل، جو لڑکے کالجز میں پڑھ رہے ہیں، جن کے سامنے دنیا بہت پھیلی ہوئی ہے، ترقی کے نام پر بہت سی گمراہیاں آنے لگی ہیں، اپنے نوجوان بچوں کی حفاظت کریں، نوجوان بچیوں کی حفاظت کریں، اور خاص طور پر ان کی فطری ضرورت، ان کی شہوانی ضرورت، اس کو پورا کرنے کا شرعی طریقہ فوری طور پر، جب ضرورت محسوس ہو، بگاڑ کے اندیشے لگنے لگیں، فوری طور پر اپنائیں، تو ان کی دین کی حفاظت ہوگی، ان کی دنیا کی بھی حفاظت ہوگی، اخلاق کی بھی حفاظت ہوگی، پورے معاشرے کی حفاظت ہوگی. اور اگر یہ چیزیں وقت پہ نہ ہو تو معاشرے میں بگاڑ، معاشرے میں فساد، اور معاشرے میں اس قسم کے گناہ پلنے لگیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شرعی احکام کو صحیح طور پر سمجھنے کی، اس کی حکمتوں کو جاننے کی، اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، نکاح کے بہت سے فائدے ہیں، نکاح کے بہت سے مقاصد ہیں جو میں نے کچھ آپ کے سامنے رکھے. ان فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس نکاح کے ذریعے اللہ تعالیٰ روزی روٹی میں برکتیں عطا فرماتے ہیں، روزی روٹی میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرماتے ہیں. اللہ نے قرآن مجید فرمایا وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، کہ جن کو طاقت نہیں ہے شادی کرنے کی، شادی کے خرچ برداشت کرنے کی، تو وہ تھوڑا سا پاک بازی اختیار کر کے اپنے آپ کو تھوڑی کچھ دیر کے لیے بچائے رکھیں، روکے رکھیں. پھر ایسا ایک وقت آئے گا کہ اللہ تعالیٰ اسی نکاح کے ذریعے ان کی رزق میں، ان کی روٹی میں، ان کے کھانے پینے میں، ان کی زندگی میں برکتوں کا سبب بنا دیتے ہیں. یہی شادی ان کی زندگیوں کے لیے برکت کا سبب بن جاتی ہے. اسی کو ایک مثبت انداز میں معاشرہ یہ کہتا ہے کہ کسی بیوی کے اچھے قدم، کسی کی شادی ہو جائے، آنے کے بعد برکتیں ہونے لگیں، گھر پھلنے پھولنے لگے، تو کہتے ہیں کہ اس کے قدم بڑے اچھے ہیں، اس کے قدم، اس عورت کے قدم بڑے اچھے ہیں کہ جب سے گھر پہ آئی ہے الحمدللہ برکتیں ہونے لگی ہیں. یقیناً شادی کی برکتیں ہیں، شادی کے ذریعے اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرماتے ہیں. اس کے مقابلے ایک غلط چیز کا ازالہ بھی ضروری ہے کہ اگر کسی معاشرے میں، کسی گھر میں شادی کے بعد اگر کچھ تکلیفیں آنے لگیں تو بندہ یہ نہ سمجھے کہ اس کے برے قدم ہیں، یہ اس کے منحوس قدم ہیں. شریعت اسلامیہ میں اچھی امید کرنا، اچھا فال لینا، یہ اچھی
نظر سے دیکھا جاتا ہے، نحوستیں لینا، بدگمانیاں کرنا، اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے۔ شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ کسی شادی کے بعد بندہ کہنے لگے کہ اس کے برے قدم ہیں، کہ جب سے آئے بربادی ہونے لگی ہے، برکتیں اٹھنے لگی ہیں، مصیبتیں بیماریاں آنے لگی ہیں، ایسا نہیں کہا جانا چاہیے۔ اس کے مقابلے یہ اچھی بات ہے کہ کسی کے آنے پر اللہ تعالیٰ برکتیں ڈال دے، تو اچھے قدم وغیرہ کے الفاظ انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ بات ضرور ہے جیسا اللہ کے نبی نے فرمایا، تین لوگوں کی مدد، تین لوگوں کی مدد اللہ نے اپنے اوپر فرض کر لی ہے، اس میں سے ایک وہ نکاح کرنے والا جو اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کرنا چاہتا ہے، گناہوں سے صاف رکھنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایسی مدد کرتا ہے، اس رزق کے ایسے دروازے کھول دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسے دروازے کھول دیتا ہے کہ بندہ جہاں سے گناہ کوئی توقع نہ رکھے، امید نہ رکھے، ایسی ایسی جگہ سے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں فرماتا ہے۔ جیسے اللہ نے فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ جَعَلَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہ جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہو اللہ اس کے راستے کھول دیتا ہے اور ایسے راستوں سے اسے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے اس نے کبھی گمان بھی نہ کیا ہو، سوچا بھی نہ ہو۔ تو یہ اللہ کا تقویٰ ہے، یہ اللہ کا تقویٰ ہے کہ بندہ اپنے آپ کی حفاظت کے لیے، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے شادی کر لے یا اپنے بچوں کی شادی کرائے، یہ اس کے تقویٰ کی نشانی ہے، اس کے اللہ سے ڈرنے کی نشانی ہے، جو اس کے رزق کو اور اس کی روٹی میں برکت کا ایک سبب بنتی ہے۔ تو معزز حاضرین، نکاح کے جو فوائد یا نکاح کے جو مقاصد ہیں، اس میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نکاح کو روزی روٹی میں برکت کا ایک ذریعہ بناتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے نکاح کے جو مختلف مقاصد ہیں، معاشرے کو مضبوط کرنے کا ذریعہ ہے، اور بہت سے مقاصد ہیں اور بہت سے فوائد ہیں، کسی اور موقع پر ذکر ہوں گے، لیکن ایک آخری فائدے پر اپنی بات میں ختم کرتا ہوں کہ نکاح کے فوائد میں ایک یہ ہے کہ معاشرے میں مضبوطی پیدا ہوتی ہے، رشتے مضبوط ہوتے ہیں، خاندان قریب ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے ایک دوسرے کو سمجھنے کا، ایک دوسرے کے مددگار ہونے کا ذریعہ بنتا ہے، معاشرے مضبوط ہوتے ہیں، امت مضبوط ہوتی ہے۔ یہ بھی ایک عظیم مقصد ہے جس کے خاطر رشتے کیے جانے چاہیے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ساتھ 9 بیویاں رکھیں، آپ کی 11 شادیاں ہوئیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان مختلف متعدد شادیوں سے متعلق جو حکمتیں بیان کی گئیں، جو فائدے بیان کیے گئے، اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے تقریباً تمام قبائل میں، تمام قبائل سے عورتوں کو اختیار کر کے شادی ان سے کی۔ یہ معاملات کو بہتر بنانے کے لیے، رشتوں کو مضبوط کرنے کے لیے، امت کو مضبوط کرنے کے لیے، تو یاد رکھیں، رشتے رشتوں کو قریب کرتے ہیں، نکاح مضبوطی کا ذریعہ بنتا ہے، آپسی تعلقات مضبوط ہوتے ہیں۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جلن، حسد، بغض یا دنیاوی کچھ مقاصد کی خاطر بندہ رشتوں کو توڑنے لگے، شادی کر لے، لا کر کے بیوی کو اپنے پاس رکھ لے، اس کے پورے تعلقات کاٹ دے، یا بیوی کسی شوہر سے شادی کر کے شوہر کے تعلقات کو کاٹ دے، اسے الگ لے کے چلا جائے، اسے الگ لے کے چلی جائے۔ یہ تمام غیر انسانی حرکتیں ہیں، یہ تمام غیر اخلاقی حرکتیں ہیں۔ یہ دو آدمیوں کا ملن نہیں ہے، یہ دو آدمیوں کا جوڑ نہیں ہے، بلکہ دو خاندانوں کا جوڑ ہوتا ہے، دو خاندانوں کا جوڑ ہوتا ہے، دو خاندانوں کا رشتہ اس سے مضبوط ہوتا ہے، تو اس سے معاشرہ مضبوط ہوگا، امت مضبوط ہوگی، ایک دوسرے کے کام آئیں گے، ایک ہاتھ بنیں گے۔ جب امت ایک ہاتھ ہوگی تو اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، اس پر برکتیں ہی کچھ اور اترتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، بڑے مقاصد ہیں، بڑے مقاصد ہیں جن کی خاطر اللہ تعالیٰ نے اس نکاح کو سنت قرار دیا، تمام مسلمانوں کے درمیان، انسانوں کے درمیان اس کو رواج دیا۔ ان تمام مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے بندہ نکاح کی سنت کو اپنائے، اور ہر وہ سبب جو نکاح کی برکتوں کے ختم ہونے کا ذریعہ بنے، ان تمام اسباب سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، ان تمام اسباب سے اپنے نکاح کو محفوظ رکھیں۔ ورنہ یہی نکاح جو قابل برکت ہوتا ہے، کئی زندگیوں میں قابل نحوست اور مختلف قسم کے گناہوں کا سبب بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے معاشرے میں جو نکاح ہو رہے ہیں، جو نکاح ہونے والے ہیں، اللہ ان تمام کو توفیق دے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق ان کے نکاح ہونے لگیں، ان کی شادیاں برکتوں کا باعث بننے لگیں، ان کی شادیاں رشتوں کو جوڑنے کا، خاندانوں کو بنانے کا ذریعہ بننے لگیں، اور یہ نکاح معاشرے سے گناہوں کو ختم کرنے کا ذریعہ بنے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون